बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहिद नईम और आज एक नई और बहुत ही इम्पॉर्टेंट वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। दोस्तों, अक्सर यूट्यूबर्स ख़ास तौर पे जो नए होते हैं वो भी और जो पुराने यूट्यूबर्स हैं वो भी, उनको बाज़ औक़ात एक चीज़ का मसला सामने आता है, वो होता है कम्युनिटी गाइडलाइन की स्ट्राइक। कम्युनिटी गाइडलाइंस क्या होती हैं, उसकी स्ट्राइक क्यों आती है, और अगर आपको ये पता नहीं है कि कम्युनिटी गाइडलाइंस क्या हैं तो ये हम डिस्कस करेंगे आज की इस वीडियो में। और आपको ये भी बताता चलूँ कि अगर आप छोटे यूट्यूबर्स हैं या बड़े यूट्यूबर हैं, अगर कम्युनिटी गाइडलाइन की स्ट्राइक मुसलसल आपके चैनल पर आए तो ये चैनल आपका मुकम्मल तौर पर बंद भी हो सकता है। इसलिए अगर आप चैनल चलाने में संजीदा हैं और अगर आप चाहते हैं कि आपके चैनल पर कम्युनिटी गाइडलाइन की स्ट्राइक ना आए तो आपको ये वीडियो गौर से देखनी है। आज की इस वीडियो में हम कोशिश करेंगे कि आपको बताएं कि कम्युनिटी गाइडलाइंस क्या होती हैं, अगर स्ट्राइक आ जाए तो क्या कुछ करना पड़ता है। ये सारी की सारी चीज़ें इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो इससे पहले कि हम अपनी वीडियो का आगाज़ करें, तमाम वो दोस्त जो इस चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साथ नज़र आने वाले बेल के आइकॉन पर क्लिक करना मत भूलें। इससे ये होगा कि जब भी हम कोई नई वीडियो अपलोड करेंगे आपको इसका नोटिफिकेशन मिलेगा और आप उससे भरपूर फ़ायदा हासिल करेंगे। अब बगैर ताख़ीर के हम चलेंगे अपने असल मौजू की तरफ और वीडियो का आगाज़ करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने वीडियो के बिल्कुल आगाज़ में आपको बताया कि आज हम बात करने वाले हैं कम्युनिटी गाइडलाइन की स्ट्राइक के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कम्युनिटी गाइडलाइंस क्या होती हैं। कम्युनिटी गाइडलाइंस जो यूट्यूब की हैं वो ये होती हैं, कम्युनिटी गाइडलाइंस आर द रूल्स दैट टेल अस हाउ टू बिहेव ऑन यूट्यूब। यानी ये कम्युनिटी गाइडलाइंस वो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं जो हमें ये बताते हैं कि हमने यूट्यूब पर कैसे काम करना है, कैसे बिहेव करना है। ये रूल्स एंड रेगुलेशंस जो हैं ये कम्युनिटी गाइडलाइंस कहलाती हैं। और जब हम इनकी वायलेशन करते हैं यानी इनके ख़िलाफ़ कोई काम करते हैं तो फिर हमें वार्निंग आती है या स्ट्राइक आती है। उसके बारे में भी हम आगे चल के बात करेंगे। वेयर दीज पॉलिसीज़ अप्लाई, यहाँ पर ये भी आपको जानना ज़रूरी है कि ये जो पॉलिसीज़ होती हैं यानी कम्युनिटी गाइडलाइंस की, ये कहाँ कहाँ अप्लाई होती हैं। ये जहन में रखिएगा। बाज़ औक़ात लोगों के जहन में सिर्फ ये बात होती है कि ये तो सिर्फ वीडियोज़ पे होती हैं। ऐसा नहीं है। दीज पॉलिसीज़ अप्लाई टू ऑल टाइप्स ऑफ कंटेंट, हर किस्म के कंटेंट पे अप्लाई होती हैं। यानी अगर आपने कोई अनलिस्टेड वीडियो बनाई उस पर भी अप्लाई होंगी, अगर आपने कोई प्राइवेट या पब्लिक वीडियो बनाई उस पर भी अप्लाई होंगे, अगर आपने कमेंट्स दिए, किसी जगह कमेंट्स लिखे और उसमें कोई गड़बड़ हो गई तो वहाँ पर भी आपको ये चीज़ फेस करनी पड़ेगी। इसी तरह किसी किस्म के जो लिंक्स आप शेयर करते हैं उस पर भी अप्लाई करती है। इस कम्युनिटी पोस्ट जो आप करते हैं उस पर भी ये अप्लाई करती है। आप जो थंबनेल्स बनाते हैं उस पर भी अप्लाई करती है। यानी कोई चीज़ ऐसी नहीं है जिसको आप अगर मद्देनज़र नहीं रखेंगे तो आपकी वो चीज़ बच जाएगी। अगर आपने कहीं वायलेशन की तो आपको कम्युनिटी गाइडलाइन की स्ट्राइक आ सकती है। आगे हम बात करेंगे कि व्हाट हैपन्स व्हेन यू गेट अ स्ट्राइक। जब स्ट्राइक आ जाती है तो आपको कैसे पता लगता है, क्या होता है। एक तो आपको ईमेल आ जाती है यूट्यूब की तरफ से, उसी तरह नोटिफिकेशंस भी आपको सेंड कर दिए जाते हैं और जिस कंटेंट पे यानी जिस वीडियो वगैरह पे आपको स्ट्राइक मिलती है या वार्निंग मिलती है उसको भी रिमूव कर दिया जाता है। इसी तरह जी विच पॉलिसीज़ इट वायलेटेड, किस किस्म की पॉलिसीज़ आपने वायलेट की हैं वो भी आपको ईमेल में या नोटिफिकेशन में बताया जाता है। हाउ इट अफेक्ट योर चैनल, और ये चैनल पर क्या असर होगा इसका वो भी आपको साथ ही बताया जाता है और आपने आगे करना क्या है ये भी उसी मेल में आपको गाइड किया जाता है। तो ये चीज़ें होती हैं अगर आपको स्ट्राइक का सामना करना पड़े। इसी तरह आगे हम बात करेंगे कि होता क्या, वार्निंग कैसे आती है। एट द फर्स्ट वायलेशन यू नॉर्मली गॉट अ वार्निंग, यानी जब आपसे पहली दफ़ा कोई गलती हो जाती है, बाज़ का तो आपको इल्म ही नहीं होता। हम जो पाकिस्तानी वीडियोस बनाते हैं बगैर सोचे समझे बनाना शुरू कर देते हैं, हमें गाइडलाइंस का पता ही नहीं होता, रूल्स एंड रेगुलेशंस का पता ही नहीं होता। बस हम जब सर पे पड़ती है, जब हमसे कोई गलती हो जाती है चाहे जानबूझ के करें या वैसे हो जाए तो फिर हमें पता लगता है कि हाँ हमसे ये काम गलत हुआ है, क्योंकि हम पढ़ते ही नहीं हैं। बाज़ औक़ात तो हम इसलिए नहीं पढ़ते कि हमारे पास टाइम ही नहीं होता। बाज़ औक़ात ये होता है कि इंग्लिश में होती हैं चूँकि और बहुत तफसील से लिखी होती हैं तो हमारी इंग्लिश वैसे ही कमज़ोर है, इस वजह से भी हमें नहीं पता लगता और वैसे भी हम इसकी ज़रूरत महसूस करते ही नहीं हैं। इस वजह से हम फिर बाद में फ्लॉप होते हैं और ये नॉर्मली तब होता है जब आपका चैनल बहुत ज़्यादा ग्रो कर चुका होता है। अगर आपका चैनल शुरू में ही आपको पता हो और आप एहतियात करेंगे तो फिर कभी ये चीज़ आपको सामना इसका नहीं करना पड़ेगा। एंड दिस वार्निंग रिमेन्स ऑन योर चैनल, और याद रखिएगा जब एक दफ़ा वार्निंग आ गई तो फिर हमेशा ये आपके चैनल पर रहेगी। इसी तरह जी नेक्स्ट टाइम यू विल गेट अ स्ट्राइक, एक दफ़ा आपसे काम ख़राब हो गया
تو وارننگ آ گئی، اور اس نے ہمیشہ آپ کے چینل پہ رہنا ہے، آپ کو یاد کراتے رہنا ہے کہ آپ نے غلطی کی ہوئی ہے، چاہے جان بوجھ کے کی یا جیسے مرضی۔ جس ویڈیو پہ آپ کو کوئی اسٹرائک ملی یا وارننگ ملی، اس کو آپ ریموو بھی کر دیں، اس کو یوٹیوب بھی ریموو کر دیں، تو اسٹرائک یا وارننگ اپنی جگہ پہ رہتی ہے۔ اسی طرح اگر آپ سے دوبارہ غلطی ہوئی تو کیا ہوگا، یو ول گیٹ اے اسٹرائک، اب اسٹرائک ملے گی آپ کو۔ سم ٹائمز اے سنگل کیس آف سویئر ابیوز ول ریزلٹ ان چینل ٹرمینیشن وداؤٹ وارننگ۔ بعض اوقات اگر آپ نے کوئی سویر قسم کی غلطی کی ہو تو وارننگ آتی ہی نہیں ہے، بلکہ آپ کا چینل سرے سے ٹرمینیٹ یا ریموو کر دیا جاتا ہے۔ اس لیے بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے، آپ کو بہت ساری چیزوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کس طرح یہ اسٹرائک آتی ہے اور کس طرح ان سے بچا جا سکتا ہے۔ اسی طرح جی فرسٹ اسٹرائک آئی تو کیا ہوگا، پہلے تو میں یہ بات بتا چکا ہوں کہ ڈیلیٹنگ یور کانٹینٹ ڈز ناٹ ریموو اے اسٹرائک۔ آپ کانٹینٹ ڈیلیٹ بھی کر دیں تو اسٹرائک آپ کی جگہ پر رہے گی۔ اور بعض کا یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ کو کانٹینٹ بنائے ہوئے 6 مہینے ہو گئے، سال ہو گیا، 1.5 سال، 2 سال ہو گئے، کسی نے اس کو رپورٹ کیا تو تب بھی آپ کو اسٹرائک آ سکتی ہے۔ لہٰذا یہ ضروری نہیں ہے کہ اگر آپ کو کسی ویڈیو کے بنانے کے بعد مہینہ یا 2 مہینے میں اسٹرائک نہیں آئی تو آگے بھی نہیں آئے گی۔ تو وہ جو چیز آپ غلطی کر چکے ہیں اس کو آپ ریموو کر دیں، چیزوں کو یا سدھار لیں تو زیادہ بہتر ہے۔ اسی طرح فرسٹ اسٹرائک میں کیا ہوگا، ناؤ یو ول ناٹ بی الاؤڈ ٹو ڈو دا فالوئنگس فار دا 1 ویک۔ آپ بہت سارے کام ایک ہفتے کے لیے اب نہیں کر سکیں گے، آپ پر پابندی لگا دی جائے گی۔ کیا نہیں ہوگا، اپلوڈ ویڈیوز نہیں کر سکیں گے، آپ کسی بھی قسم کی آپ لائیو اسٹریمنگ نہیں کر سکتے، آپ لائیو نہیں جا سکتے یوٹیوب پہ، آپ کسی قسم کی سٹوری نہیں لگا سکتے۔ اسی طرح اگر آپ کو ویڈیو بنا کے یا لائیو اسٹریم کو شیڈیول کرنا چاہیں تو وہ بھی نہیں کر سکتے، اپنی ویڈیو کو پبلکلی شیڈیول نہیں کر سکتے۔ کتنی دیر تک، 1 ہفتے تک اگر آپ کے پاس اسٹرائک آتی ہے۔ اسی طرح اگر پریمیئر کریٹ کرنا چاہیں وہ بھی نہیں ہوگا، اگر کسی قسم کا آپ لائیو اسٹریمنگ کا پریمیئر یا ایک ٹریلر ایڈ کرنا چاہیں وہ بھی نہیں ہوگا، کسٹم تھمبنیلز آپ کریٹ نہیں کر سکتے، کمیونٹی پوسٹ نہیں کر سکتے، کسی قسم کی جو پلے لسٹ ہے اس میں کریٹ یا ایڈٹ یا ایڈ کیلیبریٹرز نہیں ہو سکتے۔ تو بہت ساری پابندیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے آپ کو فرسٹ اسٹرائک پر، اور یہ کتنے ٹائم کے لیے ہوتا ہے، 1 ہفتے کے لیے۔ اسی طرح فرسٹ اسٹرائک کے بعد آپ ایڈ اور ریموو پلے لسٹ فرام دا واچ پیج، وہاں سے آپ واچ پیج سے اپنے ایڈ یا ریموو پلے لسٹ نہیں کر سکتے۔ یور شیڈیول پبلک کانٹینٹ از سیٹ ٹو پرائیویٹ، اگر آپ نے پہلے سے کوئی پبلکلی کانٹینٹ جو تھا، ویڈیو جو تھی شیڈیول کی ہوئی ہے پبلک ہونے کے لیے، تو اس کو وہ پرائیویٹ کر دیا جائے گا، پبلک کے پاس جائے گی ہی نہیں۔ اسی طرح جی فرسٹ اسٹرائک جو کب ختم ہوگی، آفٹر دا 1 ویک فل پریویلیجز ول بی ریسٹورڈ آٹومیٹیکلی۔ تو 1 ہفتے کے بعد اگر ایسا ہو بھی جاتا ہے تو زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، محتاط البتہ ہونے کی ضرورت ہے، لیکن بات یہ کہ یہاں تک نوبت آئی ہی نہیں، تو 1 ہفتے کی پابندیوں کے بعد آپ کا چینل جو ہے دوبارہ ریسٹور کر دیا جاتا ہے اور آپ کو تمام پابندیاں پر اٹھا لی جاتی ہیں۔ لیکن یاد رکھیے گا، بٹ دا اسٹرائک ریمینز آن یور چینل فار 90 days، جس دن سے یہ اسٹرائک آئی ہے اس دن سے لے کے 90 دن تک وہ اسٹرائک آپ کے چینل پر ڈسپلے ہوتی رہے گی، تاکہ آپ کو پتہ لگے کہ آپ نے غلطی کی ہے۔ اور اس دوران، اس 90 دن کے دوران اگر آپ سے دوبارہ غلطی سرزد ہو جی تو پھر کیا ہوگا، پھر آئے گی سیکنڈ اسٹرائک۔ اف یو ول گیٹ دا سیکنڈ اسٹرائک ود ان 90 days، 90 days کے مطلب جب پہلی اسٹرائک آئی تھی اس سے لے کے 90 دن تک اگر آپ سے دوبارہ غلطی ہو گئی، یعنی 1 ہفتے کا آپ کو پابندی کا بھی سامنا کرنا پڑا اور آپ سے پھر غلطی سرزد ہو گئی یا آپ نے کر دی، تو پھر کیا ہوگا، پھر یو ول ناٹ بی الاؤڈ ٹو پوسٹ کانٹینٹ فار 2 weeks۔ یہی جو چیزیں، جو پابندیاں میں نے ابھی آپ کے ساتھ ڈسکس کی ہیں، ان کی پابندیوں کا دورانیہ اب 1 ہفتہ نہیں ہوگا بلکہ اب 2 ہفتے ہو جائے گا، تو اس چیزوں کو آپ کو پھر سامنا کرنا پڑے گا۔ ایچ اسٹرائک ول ناٹ ایکسپائر انٹل 90 days، اور یہ جو 90 دن کے لیے یہ اسٹرائک جو ختم نہیں ہوگی، پھر آپ کی اسکرین پر لگی رہے گی، جب بھی اسٹرائک آئے گی وہاں سے وہ شروع ہوگی اور 90 دن تک آگے آپ کو چلنا پڑے گا۔ اور کسی وجہ سے اگر آپ کو تھرڈ اسٹرائک مل گئی، یعنی آپ نے ان 90 دنوں کے اندر تیسری غلطی کر دی، تو پھر اب غلطی کی گنجائش نہیں ہے۔ نو یور چینل ول بی پرماننٹلی ریموو فرام دا یوٹیوب، چاہے آپ کا چینل جتنا مرضی بڑا ہو، وہ پرماننٹلی یوٹیوب سے ریموو کر دیا جائے گا۔ اس میں ایک اور چیز امپورٹنٹ ہے، یو مے آلسو ایشو اے کمیونٹی گائیڈ لائن اسٹرائک آن دا ڈیلیٹڈ کانٹینٹس، جو آپ نے ڈیلیٹ کر دی ہوئی ہیں چیزیں، جو کانٹینٹ ڈیلیٹ کر دیا ہوا ہے اس پر بھی آپ کو کمیونٹی گائیڈ لائن آ سکتی ہے۔ لہٰذا یہ بڑا ہی اہم مسئلہ تھا جس کے بارے میں آپ کو بتانا چاہتا تھا کہ کمیونٹی گائیڈ لائن کی اسٹرائک اتنی زیادہ ایک سنجیدہ میٹر ہے، اس کو سمجھنا چاہیے کہ یہ آتی کیوں ہیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ کمیونٹی گائیڈ لائنس کون سی ہیں
اور کس طرح ہمیں ان کو فالو کرنا ہے، کن چیزوں کو ہم نے اوائڈ کرنا ہے۔ اگر وہ اوائڈ نہیں کریں گے تو ہمیں کسی بھی وقت جو ہے کمیونٹی گائیڈ لائن کی اسٹرائک آ سکتی ہے۔ تو پہلے وارننگ آتی ہے، پھر فرسٹ اسٹرائک پر آپ کو 1 ہفتے کے لیے بین کر دیا جاتا ہے، 90 ڈیز کے اندر اگر دوسری اسٹرائک آئے تو 2 ہفتوں کے لیے بین کر دیا جاتا ہے، اور تیسری کی گنجائش نہیں ہے۔ اگر ان 90 ڈیز میں تیسری اسٹرائک آ گئی تو جو مرضی کر لیں، پھر آپ کا چینل پرماننٹلی ڈیلیٹ کر دیا جائے گا۔ لہٰذا اس کو سمجھنا اور سیکھنا بہت ضروری ہے کہ یہ چیزیں ہوتی کس طرح سے ہیں۔ میں امید کرتا ہوں یہ مختصر سی ویڈیو لیکن امپورٹنٹ ویڈیو آپ کے لیے ہیلپ فل رہی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو آپ کے لیے ہیلپ فل رہی ہے اور اس میں سے کچھ نئی چیزیں آپ نے سیکھی ہیں تو اس ویڈیو کو لائک کیجئے اور شیئر کیجئے، اور مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیں کہ آپ کمیونٹی گائیڈ لائنس کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں یا نہیں جاننا چاہتے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں کچھ نئی چیزوں کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔